अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। आज का जो प्रोग्राम है वो इस हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट है कि कल हमने देखा कि इमरान खान साहब ने एक स्टेटमेंट दी और वो ये दी कि उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई है और उन्हें मालूम हुआ है कि एक साजिश हुई है उनकी ज़िंदगी के लिए, यानी उनकी ज़िंदगी लेने के लिए। तो ये जो सूरत हाल है, उसके बाद उन्होंने कहा कि मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवा दिया जिसमें तमाम लोगों के नाम उन्होंने ले दिए हैं जो कि साजिश का शिकार हैं, जो कि साजिश कर रहे हैं। और पाकिस्तान में आपको मालूम है कि इस तरह की साजिशें होती रही। अभी रिसेंटली हमने एक साजिश तो सुनी ही थी कि जिसमें रिजीम चेंज का ज़िक्र हुआ और अब दूसरी साजिश का ज़िक्र आ रहा है जिसमें इमरान खान साहब की जान लेने की बात की जा रही है। ये बहुत ही सीरियस मसला है क्योंकि हम लोग ये इस तरह के वाक़यात पहले देख चुके हुए हैं और अल्लाह ना करे कि ये वीडियो किसी को देखनी पड़े किसी दिन और अल्लाह ना करे कि ये मामला वहाँ तक पहुँचे। ये जो सिचुएशन है ये जा किस तरफ रही है? हम देख रहे हैं कि इकोनॉमी जो है वो दिन ब दिन नीचे जा रही है, रिज़र्व्स जो हैं वो डिप्लीट होते चले जा रहे हैं, महँगाई जो है वो इनके हाथ में नहीं आ रही है। इनकी जो सब्सिडी का एक डिसीजन आना था वो भी आ गया है कि जी हम सब्सिडी अब जारी रखेंगे। तो इसका मतलब है कि आईएमएफ प्रोग्राम जो है वो खतरे में चला जाएगा। तो ये ना जाए मानन ना पाए रफ्तन वाली बात है कि क्या करें और क्या ना करें। ये जो सूरत-ए-हाल है, ये किधर लेके जा रही है हमें, इसका आज हम तज़िया करेंगे और हमें जॉइन कर रही हैं पहली दफ़ा सुनैरा अज़हर साहिबा, जो कि हमारी फॉर्मर कॉलीग भी हैं पीटीवी से और बहुत ही इंटरनेशनली एक्लेम्ड सहाफ़ी हैं एंड आई एम वेरी ऑनर्ड एंड प्लीज्ड टू हैव हर ऑन माय शो। सुनैरा, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम जी। थैंक यू सो मच, थैंक यू। सुनैरा, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आपने इस स्टेटमेंट को किस तरह लिया जब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने ये कहा कि एक साजिश की जा रही है उनकी ज़िंदगी के खिलाफ कि उनको ख़त्म किया जाए और ये मामला ही बिल्कुल जो है सिरे से ख़त्म हो जाए कि ना होगा बाँस ना होगा बजेगी बाँसुरी। तो ये जो स्टेटमेंट है और फिर उन्होंने कहा कि एक वीडियो रिकॉर्ड करवा दी है, हाउ सीरियस इट इज़? वेल इसरार, जब हम समझते हैं कि हम बहुत मॉडर्न हो गए हैं और हम बहुत ज़्यादा लॉजिकली सोचना शुरू हो गए हैं, वहीं पे हम गलती करते हैं। बिकॉज़ जितने लेसन्स हिस्ट्री हमें सिखाती है ना, वो यही सिखाती है कि वी लर्न फ्रॉम हिस्ट्री दैट वी डू नॉट लर्न फ्रॉम हिस्ट्री। हाँ, हम सबको पता है कि भुट्टो साहब के साथ क्या हुआ, हेनरी किसिंजर के साथ उस वक़्त का प्रॉब्लम कुछ हाँ, और था, वक़्त कुछ और था। उसके अलावा लियाकत अली खान के साथ क्या हुआ, मतलब वी हैव अ हिस्ट्री। बेनज़ीर भुट्टो के बिल्कुल। साथ क्या हुआ, जनरल अ ज़ियाउल हक। अ, एग्जैक्टली ज़ियाउल हक के साथ क्या हुआ, इन सबको थ्रेट्स थे और लोग कहते थे कुछ नहीं होगा। बिकॉज आई थिंक एक साइकोलॉजी ऑफ नेशन स्टेट ये होती है कि वो डिनाइल में रहते हैं। ये आप जितने भी नेशन स्टेट्स को स्टडी करें जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बनी हैं, उनका हाँ, एक प्रॉब्लम है कि चेंज को एक्सेप्ट नहीं करते और चीज़ों को सीरियस नहीं लेते। तो मुझे ये लगता है कि हम भी उस कंडीशन का शिकार हैं जिसमें वी आर इन अ स्टेट ऑफ डिनायल। खान साहब ने जो बात कही है, अगर टू स्टार्ट विद दैट कॉन्स्पिरेसी जो उन्होंने बात की थी और हम समझते रहे कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई ऐसा खत नहीं है। मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ कि जब अभी उन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया था कि ये खत किस कंट्री की तरफ से आया है और अभी सिर्फ उन्होंने उसके कुछ लाइंस पढ़ी थी, कुछ वर्ड्स पढ़े थे, तो जिसने ठीक। कुछ अर्सा भी अमेरिकन गवर्नमेंट के साथ काम किया हो ना, वो उनकी लैंग्वेज समझता है। तो हाँ, आई बिल्कुल। न्यू फ्रॉम दैट टाइम कि ये जो ड्राफ्ट है ये किस कंट्री की तरफ से ड्राफ्टेड है। हुँ, इसी तरह आप पहचान सकते हैं कि ये बुक किस कंट्री को रिप्रेजेंट कर रही है एंड ऑल दैट। हाँ, तो हाँ, उसी वक्त से जो मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बता रही हूँ, आई न्यू कि ये ठीक कह रहे हैं। उसके हुँ, अलावा अभी तक तो जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल हमारी एंडोर्समेंट दे चुकी है, उसके बाद तो कोई अभाम उसमें रह ही नहीं जाता। उसके हाँ, बाद से फ्रॉम दैट पॉइंट ऑन अभी तक हमारी सियासत डिनाइल में चल रही है। और स्पेशली जिस किसी ने भी कंसीव किया था ये प्रोजेक्ट, क्योंकि पाकिस्तान में सारी गवर्नमेंट्स प्रोजेक्ट की तरह आती हैं, हम डेमोक्रेसी तो हाँ, है नहीं। जिसने भी कंसीव किया था वो भी डिनाइल में है बिकॉज वो उसको ठीक करने के लिए कुछ कर नहीं रहे हैं। तो हाँ, माय क्वेश्चन एंड माय हंच इज के साउथ एशिया में सिविल वॉर की हिस्ट्री नहीं है अभी तक। सिविल वॉर की हिस्ट्री, पॉलिटिकल एक्टिविज्म लोगों के लेवल पे नहीं था, लेकिन हमने ठीक। उसे देखा है श्रीलंका में,
हमने होते देखा है। हमने उसे जब रोहिंग्या मुस्लिम्स का मामला आया है तो बांग्लादेश में भी एक हद तक एक्टिवेट होते देखा है, और अभी मोदी गवर्नमेंट के साथ जो वहां पे मुसलमानों के साथ और अकलियतों के साथ जो हो रहा है उसमें भी, सो थिंग्स आर चेंजिंग, हम इससे मुंह नहीं मोड़ सकते। सो दिस इज द डिसाइसिव पॉइंट वेयर पीपल जो के रेलेवेंट क्वार्टर्स में हैं, दे नीड टू सी व्हाट इज रिटन ऑन द वॉल। हाँ, ठीक है। अच्छा, एक चीज जो आपने बताई, एक तो अपने सिविल वॉर की बात की है, उसकी तरफ तो आते हैं, लेकिन दूसरी तरफ मैं ये देख रहा हूँ कि आपने एक लफ्ज यूज किया कि जिन्होंने ये कंसीव की थी कॉन्स्पिरेसी। अब जिन्होंने कंसीव की थी उसके बारे में भी काफी बात हो चुकी भी है, और जाहिर है कि जो कॉन्स्पिरेसी के मतलब जाहिर है जिन्होंने रोल प्ले किया होगा उनके नाम भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने उस वीडियो में रिकॉर्ड करवा दिए होंगे। आप समझिए कि कुछ ऐसे नाम भी हो सकते हैं जो आम लोगों को पता ना हो। मैं नहीं समझती। आई थिंक जिस किसी को भी थोड़ी सी भी एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है पाकिस्तान में, सबको पता है व्हाट इज गोइंग इट्स एन ऑन, ओपन सीक्रेट। और इट्स एन ओपन सीक्रेट। और जो सिर्फ जिम्मेदारी का मुजाहरा किया जा रहा है वो ये है कि लोग नाम नहीं ले रहे, और लेना भी नहीं चाहिए, बिकॉज उसके बाद फिर चीजें हाथ से निकल जाती हैं। आप अनलीश तो कर सकते हैं, फिर कंट्रोल नहीं कर सकते। सो इट्स एन ओपन सीक्रेट एंड दिस इज हाई टाइम कि हर कोई अपने आईनी दायरे में वापस जाए और लेट द पीपल डिसाइड, बिकॉज ये राइट टाइम है कि आप वाकयातन चीजों को लोगों के हवाले कर दें, उनको डिसाइड करने दें। जीरो इंटरफेरेंस फ्रॉम एनी इंस्टीट्यूशन, लेट इट बी जुडिशरी, लेट इट बी एस्टेब्लिशमेंट। हमारे बहुत सारे सिग्नल का इशू आ रहा है। और एलीट ग्रैब को। जुनैरा, आपका थोड़ा सा सिग्नल का इशू आ रहा है, थोड़ा सा इसको जी देखता हूँ मैं कि अगर आप इसको दोबारा से जरा रिपीट कर दें जो आपने अभी कहा है, क्योंकि आपका सिग्नल जो था वो मैंने लूज किया था थोड़ी देर। जी, मैं ये कह रही थी बिकॉज हमारे यहाँ काफी इंस्टीट्यूशंस मिलके एक रोल प्ले करते हैं, और एक एलीट कैप्चर और एलीट ग्रैब का उन्होंने एटमॉस्फेयर क्रिएट किया हुआ है। तो अगर लोगों की नहीं सुनी जाएगी तो ये क्लैश बहुत बड़ा हो सकता है, और दिस इज राइट टाइम कि सारे अपने आईनी हदूद में वापस जाएं और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग बंद करें। और अगर करप्शन को आप नहीं भी मानते तो कम से कम जिनके खिलाफ केसेस बने हुए हैं उन लोगों को हमारे सर पे तो मुसल्लत ना करें, एटलीस्ट इतना तो करना चाहिए। मतलब इतना बड़ा बैगेज अफोर्ड नहीं हो सकता कि एक तो गवर्नमेंट अफोर्ड की, ऊपर से उन लोगों को मुसल्लत कर दें जिनका एवरीबडी नोज कि वो कौन लोग हैं। हाँ, सही बात है। और दूसरी बात यह है कि जो अभी ये लोग आए हैं, देखिए जो फेडरल कैबिनेट है, बेसिकली तो गवर्नमेंट कैबिनेट से होती है ना, वो जो एग्जैक्टली कैबिनेट है वो भी फंक्शनल नजर नहीं आ रही है, उसकी ना कोई मीटिंग्स होती हैं, ना वहां पे कोई डिलिब्रेशंस हो रही हैं। फिर आप देखें पंजाब को, देखें पंजाब की तो अभी तक कैबिनेट ही नहीं बनी। आप जरा अंदाजा लगाएं कि ये हालत हो गई भी है कि, और इन लोगों की रेपुटेशन क्या है कि जी गवर्नेंस के ये बादशाह हैं। अब गवर्नेंस तो तब होगी जब कैबिनेट होगी। मैं आज भी एक सेक्रेटरी लेवल के आदमी के साथ बैठा हुआ था, तो वो कह रहे थे कि क्या हमारे पास तो कोई सिलसिला ही नहीं है, कहाँ से डिसीजन आएंगे, कौन डिसीजन लेगा, और कोई इस तरह का सिलसिला नहीं चल रहा। तो ये जो सूरत है ये तो केओस की तरफ जा रही है। हाँ, दैट्स एग्जैक्टली द वर्ड। देखिए, जब कोई भी प्लान बनाया जाता है, या मैं और आप कोई भी चीज बैठ के डिसाइड कर लेते हैं कि हमने ये करना है, फिर उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस भी होते हैं, उसके रूल्स ऑफ द गेम्स भी डन किए जाते हैं। मतलब हवा में तो चीजें नहीं हो सकती ना। तो क्या आपने ब्यूरोक्रेसी को एतमाद में नहीं लिया अभी तक? क्या लोग डरे हुए हैं, लोगों को नहीं पता? एक अनसर्टेनिटी से बड़ा इवल कोई नहीं होता, और उसमें रिएक्शन में आके लोग बहुत कुछ कर जाते हैं, गवर्नमेंट में भी और गवर्नमेंट से बाहर। हिस्ट्री में ठीक। शुड आई स्टार्ट? आई थिंक बीच में ड्रॉप हुआ हाँ, था। थोड़ा सा ड्रॉप हो गया था। प्लीज गो अहेड। It's not easy to understand and it's not conceivable for me कि इस गर्मी में लोग अपने खानदानों के साथ जलसों में जा रहे हैं,
اور ہر हाँ, جلسہ پہلے سے بڑا ہو رہا ہے. یو نیم اے बड़ा हो रहा سٹی. اور ان ساری है. हाँ, چیزوں کو آپ چھوڑ دیں. جس دن عمران خان کی گورنمنٹ ختم ہوئی تھی پریکٹیکلی رات کو 12 بجے وہ گھر گئے تھے, اس دن تو کسی نے کال نہیں دی تھی لوگوں کہ لوگ نکلنا شروع ہو گئے تھے. اور آئی نو میں ڈی ایچ हाँ, اے میں ہوتی ہوں, हाँ, ادھر لوگ کس طرح. تو یہ لیڈرشپ نے کال نہیں دی تھی لوگوں کو کہ آپ باہر نکلیں. हाँ, یہ لوگ خود نکلے ہیں, جس نے شاید عمران خان کو بھی حوصلہ دیا ہے, اور وہ ہی हाँ, اسٹینڈنگ ٹال ناؤ. اینڈ انہوں نے لیڈرشپ پرووائڈ کر دی اس میسز کے کراؤڈ کو جو چاہ رہی تھی ان کو کوئی لیڈ کرے, کیونکہ ہر چیز اتنی بلیٹنٹ تھی, اتنے برے طریقے سے ایگزیکیوٹ کی हाँ, گئی बहुत है. کہ جس کو نہیں بھی سمجھ آنا تھا اس کو بھی سمجھ آ رہا تھا کہ उसको یہ भी کیا समझ. ہو رہا ہے. آپ نے لفظ تو یوز کیا جس بلیٹنٹ کا. یہ جو بلیٹنٹ کانسپریسی کا جو ایک لیول ہے جو ہم نے دیکھا ہے, اب اس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے وہ بلیٹنٹنس جو تھی وہ سامنے اب آ رہی ہے. لوگ اب تھوڑا سا شاید ریورسل کی طرف بڑھ رہے ہیں. بلکہ میں آج ہمارے دوست نجم سیٹھی صاحب, آپ بھی ان کے ساتھ, آپ کا بھی تعلق رہا ہے, وہ آج کہہ رہے تھے کہ جناب یہ سارا کچھ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے اور یہ پریشر میں آ رہے ہیں عمران خان کے, اور یہ کیا کر رہے ہیں. تو ان کی باتوں سے لگ رہا تھا کہ شاید اب بات ان کے ہاتھ میں بھی نہیں رہی, اور بلکہ ہمارے دوست انصار عباسی صاحب نے تو یہ خبر دے دی ہے کہ اگلے ہفتے جو ہے ہو سکتا ہے کہ اسمبلی تحلیل ہو جائے. اسرار کون سی اسمبلی؟ ڈڈ یو سی کہ وہاں پہ کتنے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں؟ جو کچھ اجلاس ابھی تک ہاں, ہوئے, پرائم ہاں, منسٹر خطاب کر رہے تھے, بلاول بھٹو خطاب کر رہے تھے. کیا وہ آپ کو ایک ہاں, چیز کی لیجیٹمیسی بھی ہوتی ہے نا, صرف آپ کے ہاتھ میں ہاں, تخت اور تاج کا ہونا کافی نہیں ہوتا. اور جب آپ کو یہ صحیح بات. اندازہ ہو رہا ہو کہ ایک چیز کی لیجیٹمیسی چیلنج ہو گئی ہے, ایک چیز کی مورل ویلیو نہیں رہی, تو کیا ہمارے ہاں, لوگوں میں اتنا ایک آؤنس آف مورل اتھارٹی بھی نہیں ہے جو دنیا میں ہوتا ہے کہ جب وہ سمجھتے ہیں کانفیڈنس لوز کر دیا ہے تو وہ اسٹیپ ڈاؤن کرتے ہیں اور کسی اور کو موقع دے دیتے ہیں. تو بالکل اس بالکل. لیے میں اس کو ایلیٹ گریب کہتی ہوں کہ وہ گریب کرتے ہیں پاور کو. اور جس طریقے سے پنجاب میں ہوا, مطلب آپ نے گورنر کو ہاسٹیج بنایا ہوا ہے, اور کسی ایک ہاں, پارٹی کو تو ایک پارٹی کو تو آئین بہت پروٹیکشن دے رہا ہے کہ جی آئین کی وائیولیشن ہو گئی, کہیں تو سو موٹوز ہو رہے ہیں, اور کہیں جینوئن ڈیفیکٹرز کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. اگر جوڈیشری چاہتی تو وہ اس وقت ایک بہت لینڈ مارک ججمنٹ دے سکتی تھی کہ ڈیفیکٹرز کو آپ نااہل کریں تاکہ آئندہ لوگ ڈریں اس طرح کرنے سے. ہماری ہاں, پالیٹکس کا جو یہ ایک گند ہے اس کو صاف کریں ونس اینڈ فار آل. لیکن جو بھی انسٹیٹیوشن آتا ہے وہ اس طرح لگتا ہے وہ انسٹرکشنز پہ کام کر رہا ہوتا ہے. تو جب تک ہم ایک شام ڈیموکریسی کے ایلوژن سے نہیں نکلیں گے, دس از ناٹ ایون اے شام نہیں نکلیں گے. ڈیموکریسی, اور جب تک ہم بائی دا اس وے, یہ جو ایلوژن آپ نے سے. بات کی ہے نا ڈیفیکٹرز کی, یہ آپ نے جو ڈیفیکٹرز کی بات کی ہے اس کے بارے میں بھی مجھے تھوڑی سی اطلاعات ملی ہیں کہ یہ جو پنجاب لیول کے جو ڈیفیکٹرز ہیں ان کے بارے میں بھی سوچ لیا گیا ہے کہ اس میں بھی کچھ لیگل شکنریز وغیرہ نکال کے, کچھ مشگافیاں نکال کے, تو ان کو بھی بچانے کی کوشش کی جائے گی. تو یہ بھی میرا آپ خیال ہے دیکھیں کہ وہ شام ڈیموکریسی کا ایک بچا حصہ تو نہ ہو, لیا ان مطلب کو. لگ رہا آپ دیکھیں نیشنل اسمبلی میں ان کو بالکل بچایا گیا کہ ان ہے. کو ہاں, توڑا تو ہاں, گیا تھا اب یہاں لیکن بھی ان کے یہاں میں ووٹس بھی یہی یوز ہوگا. نہیں کیے گئے. ٹھیک ہے, ہاں, نہیں اب کیے ان گئے. کو بچانے ہاں, کا کیا مطلب ہے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ میں ایسے لوگوں کی ضرورت رہتی ہے. اگر ان کو کمپرومائز کر لیا گیا تو پھر نئے لوگ کہاں سے لائیں گے, اور کس طریقے سے جنریٹ کریں گے وہ سسٹمز جو آج تک جنریٹ ہوتے رہے ہیں. سو میرے خیال ہے یہ ہاں, بڑی ڈیسائسو لڑائی ہے, یہ بہت ڈیسائسو مومنٹس ہیں ہماری ہسٹری کے, پولیٹیکل ہسٹری کے. اور دنیا کو جیو اکنامکس کی طرف جاتا دیکھ کے بھی ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ابھی وہ جو ایک آئیڈیولوجیکل اسٹیٹس کے کانسیپٹس تھے اس سب سے آگے بڑھ کے اکانومی نے ہولڈ کر لیا ہے ملکوں کو. اگر آپ کی اکانومی ہوگی تو یو آر ہاں, ریلیونٹ ہاں, ان دا ہاں. ورلڈ. اگر آپ ڈیپینڈنٹ ہیں آن انٹرنیشنل لینڈرز تو وہ تو آپ کی آرم ٹویسٹنگ کرتے رہیں گے, وہ کبھی آپ کو فیٹ آف سے باہر نہیں نکلنے دیں گے. تو یہ جب تک انٹرنیشنل آرڈر کو سمجھتے ہوئے اپنے آپ کو مضبوط نہیں کریں گے, یہ تو ہم ایک ہی سرکل میں گھومے جا رہے ہیں. تو پھر آپ کیا سمجھ رہی ہیں کہ کیا ریورسل آپ کو نظر آ رہا ہے؟ جو عمران خان نے پریشر اس وقت ڈالا ہوا ہے, ہر روز جلسہ تقریباً ہو رہا ہے اور بڑے سے بڑا ہو رہا ہے, تو اس کے بعد جو ریئل ایکٹرز ہیں
وہ ریورسل کی طرف جائیں گے؟ پرابلم یہ ہے اسرار کے ریئل ایکٹرز از اے ویری how do I put it? It's not a civil kind of a force. It's a professional establishment. جہاں پہ جو آرڈر ہوتا ہے وہ بڑا ایک حتمی ہوتا ہے اور اس سے باہر پریکٹیکلی نکلنا پاسبل نہیں ہوتا جو اندر لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے. وہ اپنا ریکارڈ بھی مائلڈسٹ پاسبل وے میں ریکارڈ کراتے ہیں, اس سے زیادہ وہ نہیں کر سکتے بیکاز میوٹنی ہو جائے گی نا, پھر تو مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا, آپ کا پروفیشنلزم کمپرومائز ہو جائے گا. But they know it. 80% of those quarters are in the favor of Imran Khan کہ آپ نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے. آپ انہیں 1 سال اور دے دیتے, صرف اس سوال کا جواب دے دیں کہ ایسی کیا ایمرجنسی تھی کہ ان کو ہٹانا ضروری تھا. صرف جسٹ ون کوشچن از امپورٹنٹ ہیئر, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. اور کیونکہ اس کا جواب موجود نہیں ہے, اس کا جواب دیا نہیں جا سکتا, تو اس سیگمنٹ آف سوسائٹی میں جو افراتفری اس وقت پھیلی ہوئی ہے وہ میں دیکھ رہی ہوں. آئی نو دا نیوز, اس وقت بہت پریشان ہیں, عمران خان کا پریشر بڑھ رہا ہے, لیکن اٹ ٹیکس اے لاٹ آف گٹس ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ سے کہ آپ سے غلطی ہو گئی. یہ بہت مشکل ہوتا ہے, اور بات چیت ہو رہی ہے اس بارے میں, لیکن یہ یاد رکھیں کہ یہ سارا ارینجمنٹ کیا اس لیے کیا گیا تھا کہ تھوڑی سی مطلب اگر ٹف سچویشن فیس کرنی پڑے تو ریورس کر دیں. سو اٹس اے بگر گیم, اس میں ٹگ آف وار ابھی چلے گی. اور عمران خان صاحب کے لیے کیا آپشنز آپ دیکھ رہی ہیں اس وقت؟ اگر یہ ٹگ آف وار چلتا ہے اور لاسٹ کرتا ہے فیو منتھس, تو پھر عمران خان کے لیے کیا آپشنز ہوں گی؟ He has nothing to lose, to be honest. I don't see he has nothing to lose. آپ ان کے پرسنل لیول پہ دیکھ لیں, ان کی فیملی جو ہے, ان کی صورتحال ہے, بچے ان کے آلریڈی یہاں نہیں ہیں, آپ کو اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے, یوزلی یہ چیزیں ہوتی ہیں. سرکمسٹانسز نے ان کو ایسا انسان بنا دیا ہوا ہے کہ وہ واقعی سمجھتے ہیں کہ he has nothing to lose. اور ان کو جو کانفیڈنس لوگوں نے دیا ہے, میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ شاید عمران خان جو واپس گئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کوئی رہ تو نہیں گیا جو میرے خلاف نہ ہو, جتنے وہ اس وقت مایوس تھے, اور اس کے بعد لوگوں نے جب کھڑے ہو کے باہر نکل کے ان کو بتایا ہے کہ وی آر ہیئر فار یو, ناؤ ہی از انوینسیبل. ابھی تو اللہ نہ کرے جو بات چیت ہو رہی ہے اس میں سوائے اس کے کہ ان کی وہ جان سے ہی جائیں, خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے, اس کے علاوہ ہی ہیز نتھنگ ٹو لوز. اور یہی بہت بڑا خطرہ ہے. آپ مجھے بتائیں کس لاجک کے تحت مریم نواز کو وی وی آئی پی سیکیورٹی دی گئی ہے اور ایک ایکس پرائم منسٹر سے لے لی گئی ہے, مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے. تو دس از ریئلی سیریس. دس از ویری سیریس. اچھا, اب آخر میں صرف یہ بتا دیں کہ آپ نے فرمایا کہ اگر انہوں نے ریورس ہی کرنا تھا تو پھر یہ سارا کچھ کرنے کی کیا ضرورت تھی, لیکن اس کے باوجود لوگ جو ہیں وہ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے یہ واپس آئیں گے. اور اسی وجہ سے آپ کو پتہ ہے, جس طرح آپ نے فرمایا کہ مختلف جگہوں پہ جو لوگ باہر نکل رہے ہیں اس گرمی میں اور فیملیز کے ساتھ نکل رہے ہیں, دس از انپریسیڈنٹڈ. تو وہ جو لوگ نکل رہے ہیں ان کی موٹیویشنل جو ریزن ہے وہ کیا ہے, وہ کیوں نکل رہے ہیں؟ اگر ان کو یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ یہ عمران خان صاحب کی واپسی ہو سکتی ہے کہ نہیں, پھر وائی پیپل آر آؤٹ سائڈ آن دا روڈ؟ اچھا, جو مابز ہوتے ہیں نا اسرار, آپ کو بھی مجھ سے بہتر پتا ہوگا, مجھے اور آپ کو تو کوئی کنونس کر سکتا ہے, بٹھا کے سمجھا سکتا ہے کہ کوئی چیز کسی گرینڈ لیول کے لیے, گریٹر ڈیزائن کے لیے اچھی نہیں ہے تو پلیز ڈونٹ ڈو دس, تو میں اور آپ شاید سمجھ بھی لیں گے. لیکن جو موب مینٹالٹی ہوتی ہے وہ لاجک پہ نہیں چلتی, وہ چارج جب ہو جاتی ہے اور جب وہ چل پڑتی ہے ایک راستے پہ, اس کو روکنا بہت مشکل ہوتا ہے. وائی ڈو یو تھنک کہ قائد اعظم کی انگریزی میں اور خراب اردو میں تقریریں لوگ بیٹھ کے سنتے تھے جن کو انگلش آتی بھی نہیں تھی؟ آپ دیکھیں نا اس تحریک نے کیسے جنم لیا تھا اور کیسے ان کے فالوورز بنے تھے, جبکہ وہ اتنے ماڈرن انسان تھے. تو یہ ویسی سچویشن ہے, لوگوں کو یہ بات باور کرانے میں بہرحال عمران خان کا بڑا رول ہے کہ اس ملک کو کرپٹ ٹولوں سے نجات ملے گی تو یہ آگے چلے گا, نہیں تو وہ آپ کو سرنڈر کرتے رہیں گے اور اپنا گین کرتے رہیں گے. تو یہ بہت مشکل ہے, یو کانٹ ریورس دس. اور جو کل سیالکوٹ میں طریقہ اپنایا ہے انہوں نے, مطلب انہوں نے فورس بھی اپلائی کر کے دیکھ لی, وہ بہت ہی ایک بلو دا بیلٹ کوشش تھی کہ آپ مائنورٹیز کو انگیج کر لیں. اور کس طریقے سے جو مجھے ایک اور چیز نظر آئی ہے, شاید آپ نے بھی نوٹ کی ہو,
وہ یہ کہ یہ لائرز ونگز جو تھے یہ ہمیشہ سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے تھے. اب پی ٹی آئی کا لائرز ونگ ڈیولپ ہو رہا ہے, مطلب a lot of change is coming, بہت کچھ ہو رہا ہے. تو اس لیے I see the change. اگر یہ سارا ڈیزائن اس لیے تھا بھی کہ ان کو فار گڈ عمران خان کو آؤٹ کرنا ہے, تو فیل تو ہو رہا ہے وہ. تو اگر وہ فیل ہو رہا ہے تو اس سال کے اندر اندر آپ دیکھ رہی ہیں کہ الیکشنز ہو سکتے ہیں اور اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب واپس آ سکتے ہیں؟ دیکھیں اس چیز پہ نون لیگ میں بھی ڈیویسونیس ہے کہ الیکشنز کب ہوں اور کب نہ ہوں. نواز شریف چاہتے ہیں فوراً ہوں, اور اس کرنے سے پہلے جو کچھ لیگل چیزیں, لیگل بائنڈنگز ان کی بیٹی پہ سے, شہباز شریف پہ سے, خود ان پہ سے ہٹانی ہے, وہ ہٹانے میں شہباز شریف جلدی کریں. لیکن شہباز شریف تو مجھے کسی جلدی میں نظر نہیں آتے. آپ خود دیکھیں ان کو, وہ تو کسی جلدی میں نہیں ہے. ان کو تو فرسٹ ٹائم موقع ملا ہے, ان کی بہت پرانی جدوجہد کامیاب ہوئی ہے کہ وہ بھی اس عہدے پہ پہنچے. تو نون لیگ کو جو انٹرنل تھریٹس ہیں اس کی وجہ سے اگر تو نواز شریف کا ایک فائنل آرڈر پریویل کرتا ہے تو اس سال میں لازمی الیکشنز ہوں گے, یہ لازمی ہے. لیکن اگر شہباز شریف کوئی ریزسٹنس دکھاتے ہیں تو پھر تو وہ ایک فارورڈ بلاک آئی سی ان نون لیگ, ان کے دے ول پارٹ دیئر ویز, بٹ وہ پاسبل نہیں ہے بیکاز ان کے تو رشتے جو یہ کرتے ہیں فیملیز میں وہ بھی پیسے کو کنسنٹریٹڈ رکھنے کے لیے کرتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ہوگا وہ جو نواز شریف کو سوٹ کرتا ہے, which is early elections. Let's see کس طرح ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے. زنیرہ آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. انشاءاللہ آپ سے رابطہ بھی رہے گا اور ملاقات بھی رہے گی, اور امید ہے کہ پاکستان کے جو کچھ بھی ہوگا وہ ٹھیک ہوگا انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ. تھینک یو. السلام علیکم.